زهرا قمر تزا دولارا حسين ہے دولارا حسين ہے زهرا قمر تزا دولارا حسين ہے دولارا حسين ہے اللہ کے نبی کا نوازا حسين ہے آج کے اس خوبصورت دینی قومی یکجہتی و اصلاح معاشرہ کانفرنس کا باضابطہ آغاز اسی قرآن کریم کے مقدس محتشم آیات سے کروں قرآن کریم نے خود دعویٰ کیا ہے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِ وَدْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ قرآن کریم کے اس چیلنج کا جواب 1450 سال گزر چکے لیکن کسی ماں نے ایسے بچے کو نہیں جنا جو قرآن کریم کے اس چیلنج کا جواب دے اس لازوال اور بے مثال قرآن کریم کی تلاوت کے لیے ہمارے درمیان آج کے صدر باوقار کے لخت جگر نور نظر بہترین قاری قرآن فن قرت کے کوہنہ مشاک عالی جناب محترم قاری شارق زفر صاحب عرف بیتاب راہی صاحب ہیں محترم سے میں درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور قرآن کریم کی تلاوت سے آج کے اس بزم کا باضابطہ آغاز کریں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن اهدنا الصراط المستقيم
صدق الله.